Our school is Complete World, where we polish the hidden talents, creating scientists, teachers, doctors, and pilots, software engineers, and soldiers. Dare Arkam Schools, Khoobsurat Duniya, Behtareen Akhirat. حکومت پنجاب کی صفائی مہم کے آغاز پر میونسپل کارپوریشن گجرات میں سیمینار ہوا۔ سیمینار کے اختتام پر سٹی میئر حاجی ناصر محمود نے وی نیوز سے خصوصی گفتگو کی۔ ہم نے پوچھا، حاجی صاحب، کیا پی ٹی آئی کی پنجاب حکومت کارپوریشن سے تعاون کر رہی ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ جب سے نگران سیٹ اپ آنے سے پہلے ہی مہینہ ڈیڑھ مہینہ انہوں نے ٹوٹل بین لگا دیا کہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی، اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ڈی سی اور کمیشنر لیٹر لکھ رہے ہیں۔ یہ ادارہ کارپوریشن کا انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، یہ عوام کے ٹیکسوں سے ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ گورنمنٹ ہمیں تقریباً 12 لاکھ روپیہ مہینے کا دیتی ہے ڈیولپمنٹ کا، وہ بھی 6-7 ماہ سے نہیں آیا۔ اب چیز یہ ہے کہ پیسہ ہمارے پاس تقریباً کوئی 24-25 کروڑ روپیہ پڑا ہوا ہے ڈیولپمنٹ کا۔ ایک آپ کا نئی لیٹ بھی لگانی ہے نا، تو وہ بھی ہم نہیں لگا سکتے۔ بدقسمتی سے آج 3 ماہ ہو گئے ہیں، ہم فلٹر بھی چینج نہیں کر سکتے۔ ہر مہینے فلٹر پلانٹ سے ہم فلٹر چینج کرتے تھے، 3 ماہ سے وہ بھی چینج نہیں ہو رہے۔ یہ میں نے لیٹر ڈی سی صاحب سے بھی کہا، ان کو لیٹر بھی لکھا، پھر ریمائنڈر بھی دیا ہے کہ کم از کم مجھے لوگوں کو پانی تو صاف ملے۔ یہ پی ٹی اے کی گورنمنٹ نے کیا ہے یا جو انٹرم سیٹ اپ تھا اس نے کیا ہوا ہے؟ دیکھیں جی، یہ تو موجودہ حکومت کی میں ذمہ داری سمجھتا ہوں۔ ٹرم تو ختم ہو گیا، اب تو 3 ماہ ان کو بھی ہو گئے ہیں آلموسٹ آئے ہوئے، ذمہ داری تو ابھی نہیں کیا نا۔ کیا وہی ڈائریکٹو چل رہا ہے؟ نہیں جی، نہیں، نیا لیٹر آیا ہے ابھی، میرا حال 10-15 دن پہلے نیا لیٹر آیا ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ میں کہتا ہوں کہ نئے بندے مت رکھوائیں، کم از کم جتنی سیٹیں ہماری ایسا نہیں ہیں، سینکشن سیٹیں ہیں، اس کا تو ہمیں رائٹ ہونا چاہیے کہ ڈیلی ویجز پہ اگر پابندی ہے تو ڈیلی ویجز پہ کم از کم سینٹری ورکر کی جو شارٹیج ہے، جو سینٹری ورکر کی سیٹیں ہیں، وہ تو فل کرنے کی اجازت دی تھی۔ لیکن یہ پابندی تو آپ کی گورنمنٹ میں بھی موجود تھی۔ جی وہی میں کہہ رہا ہوں نا جی، کہ ہماری گورنمنٹ سے یہ پابندی شروع ہوئی ہے اور وہ اسٹل جاری ہے۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع ہوا گجرات میں، لیکن پھر رک گیا۔ کیا آپ کی طرف سے یہ انکار ہوا، ڈی سی نے آپ سے مشینری مانگی اور آپ نے ریفیوز کر دیا؟ دیکھیں جی، میں نے تو یہ کہا تھا کہ موجودہ حکومت کی پالیسی بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے بڑوں کو پکڑیں گے، اگر ان کی انکروچمنٹ ہے تو پہلے ان کو گرائیں گے۔ تو میں نے یہی کہا تھا کہ اسپیکر صاحب کا جو روڈ ہے گھر کا، وہ تقریباً جو ہے 85.5 فٹ ہے کاغذوں میں، اس وقت موقع پہ 55 فٹ ہے۔ اسی طرح موجودہ جو ایم پی ہے اس کی بیک سائڈ سے 49.5 فٹ ہے، موقع پر وہ 29.5 فٹ ہے۔ پہلے ان کا چیک کیا جائے کہ کس سائڈ سے انکروچمنٹ ہے، اور پہلے ان کی گرائی جائیں، اگر یہ ان کی انکروچمنٹ آتی ہے تو پہلے ان کو گرایا جائے، تو پھر چھوٹے چھوٹے کو پاس چلے جائیں۔ تو مجھے امید ہے کہ جب یہ بڑے دونوں گرا لیں گے اپنا اپنا نجات تجاوزات، اسی طرح علی پورہ روڈ پہ انہوں نے کی ہوئی ہے، یہ ختم کریں گے ایم پی اے صاحب، تو میں نہیں سمجھتا کہ لوگ جو ہے وہ اپنا خود نہ گرائیں گے، اپنی بلڈنگیں خود ور گرائیں گے۔ اب تجاوزات کے خلاف آپریشن رکا ہوا ہے صرف اس دو ان دو اصحاب کی وجہ سے؟ ظاہر ہے جی کہ وہ حکومت میں ہیں، اور حکومت کے یہ دعوے کہ میرٹ پہ کام ہوں گے، یہ گجرات کی وہاں میرٹ دیکھ لیں کہ چھوٹے چھوٹے کو جو ان کے تھڑے گرا دو، کسی کا شیڈ بنا ہوا ہے اس کو گرا دو، تھڑا توڑ دو۔ تو جنہوں نے 20-15 فٹ اپنا جگہ کور کی ہوئی ہے پہلے، اور وہ اقتدار میں ہوں، تو وہ ان کا پہلے گرانا چاہیے، اس کے بعد یہ لوگوں کو چھیڑنا چاہیے، غریبوں آدمی کو، ریڈی والے کو اٹھا لو، چاپڑی والا یہ کیوں کھڑا ہے، یہ ریڈی یہاں پر کیوں کھڑی ہے جی، وہ غریب آدمیوں کا کیا، انہوں نے کمانا ہے، روٹی کما کر کھانی ہے۔ تو جنہوں نے اپنے مستقل قبضے کیے ہوئے ہیں پہلے تو ان کو کرانا چاہیے۔ اور اگر ایم پی اے اور اسپیکر صاحب کی کوٹھی کے خلاف آپریشن نہیں ہوتا تو کیا آپ مزاحمت کریں گے، کیا آپ ریفیوز کریں گے، کیا عدم تعاون ہوگا کارپوریشن کی طرف سے؟ انشاءاللہ جی، میرا پورا ان کے ساتھ بالکل کوئی کوآپریٹ نہیں کریں گے۔ جب تک بڑوں کو ہاتھ نہیں ڈالا جاتا، میں غریبوں کا نمائندہ ہوں، مڈل کلاس سے آیا ہوں، مڈل کلاس کا میں سپورٹر ہوں۔ کیا پنجاب حکومت یا حکمران اتحاد کے مقامی رہنماؤں کی طرف سے کوئی مداخلت ہوتی ہے؟ نہیں جی، کوئی ایسی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہے ہیں؟ ہاں جی بالکل جی، اور سوائے فنڈوں کے
फंड सिर्फ रुके हुए हैं, बाकी आप इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। इसका मतलब है कि जो कॉरपोरेशन की जिम्मेदारियाँ हैं बुनियादी तौर पर सफाई की, साफ पानी की फरहमी की और सीवरेज की, इसका अगर क्रेडिट डिसक्रेडिट है तो वो आप ही के पास है। ये देखें जी, इसमें अगर जब फिल्टर चेंज नहीं होगा, हमें ज़्यादा तो नहीं होगी चेंज करने की, तो उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर तो नहीं आएगी। मेरी तो जिम्मेदारी यह है कि मैंने इन्फॉर्म कर दिया है, रिटर्न कर दिया है, कि जिन्हें वर्बली भी कहा है, ऑफिस में जाकर भी कहा है कि भाई ये अपना प्रॉब्लम है, 3 माह से फिल्टर अपना चेंज नहीं हुए, ये हर महीने होते थे। लेकिन जब नून लीग की हुकूमत थी, क्या उस वक्त फिल्टर हर माह तब्दील होते थे? ये हर महीने होते थे, हमारा रिकॉर्ड भी बता रहा, पिक्चर भी आती है हर महीने की। जब से पीटीए की गवर्नमेंट आई है फिल्टर तब्दील नहीं हो रहे? अजय 3 माह से नहीं हो रहे जी।